السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل، اور میں امید کرتا ہوں آپ سبھی بہن بھائی خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ پیارے دوستو، آپ سبھی بہن بھائیوں کو معلوم ہے ماہ رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اور ماہ رجب کی بہت ہی زیادہ فضیلت اور برکت ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ماہ رجب کی فضیلتوں سے، رحمتوں سے مالا مال فرمائے۔ پیارے دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں ماہ رجب کے مہینے کا ایک ایسا عمل لے کر آئے ہیں، اگر آپ پورے مہینے میں اس عمل کو کسی بھی دن کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی جو بھی آپ کی حاجت ہے، اب آپ چاہتے ہوں کہ آپ کے بچوں کی جلدی شادی ہو جائے، آپ چاہتے ہوں کہ ہمیں کوئی اچھی نوکری مل جائے، آپ یہ چاہتے ہوں کہ ہمارا کاروبار بہت اچھا چل جائے، یا پھر آپ یہ چاہتے ہوں کہ ہمارا کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے، ہمیں اس سے بہت جلد کامیابی مل جائے، تو پیارے دوستو یہ اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ آپ کو یقین اور اخلاص کے ساتھ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کرتے ہی آپ کو اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہوگا۔ جی ہاں پیارے دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کے دو نام بہت ہی شفاعتی اور برکتی نام ہیں، اگر آپ ان کا عمل کسی بھی دن، کسی بھی وقت، دن میں چلتے پھرتے یا کسی بھی فرض نماز کے بعد کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت، ہر دعا بہت جلد قبول ہوگی۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہوں کہ آپ کی ہر حاجت، ہر دعا بہت جلد قبول ہو، آپ اپنے ہر کام میں بہت جلد کامیابی حاصل کریں، تو ویڈیو میں آخر تک بنے رہیں، ویڈیو کو دل سے لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سبھی لوگوں کا ہر ایک جائز مقصد پورا ہو، ہر ایک جائز دعا قبول ہو، ہم سبھی لوگ ہر طرح کی پریشانی سے، مصیبت سے، دکھ تکلیف سے محفوظ رہیں، ہمارے رزق میں برکت ہو، کاروبار میں برکت ہو، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، آج کل ہر انسان رزق کی وجہ سے پریشان ہے، کاروبار کی وجہ سے پریشان ہے، ہمارے بہت سارے بہن بھائی اس وجہ سے پریشان رہا کرتے ہیں کہ جی ہم نے کاروبار بھی بہت اچھا کر لیا، دکان بھی بہت اچھی کر لی، اور ہم پیسہ بھی بہت کماتے ہیں، لیکن ہمارے پیسے میں برکت نہیں ہوتی۔ اور ہمارے بہت سارے بہن بھائی اس وجہ سے پریشان کرتے ہیں، ہم کاروبار کرتے ہیں، دکان چلاتے ہیں، فیری کرتے ہیں، لیکن ہماری دکان پر گراہک نہیں آتے، ہم لوگ کیا کریں؟ تو پیارے دوستو، آپ لوگوں کو چاہیے کہ سب سے پہلے آپ پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں، اور گناہوں سے زیادہ بچنے کی کوشش کریں۔ جب ہم پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں گے اور گناہوں سے بچیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارے سبھی بگڑے ہوئے کام چٹکیوں میں حاصل ہو جائیں گے۔ جی ہاں پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کی وہ ذات ہے، اگر وہ چاہے تو ہمیں منٹوں میں فقیر سے کروڑ پتی بنا دے۔ تو پیارے دوستو، ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین رکھ کر اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے؟ آپ اس عمل کو دن میں چلتے پھرتے یا کسی بھی فرض نماز کے بعد کر سکتے ہوں۔ آپ چاہیں تو اس عمل کو فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، یا پھر آپ لوگ رات کو سونے سے پہلے اس عمل کو عشاء کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہوں۔ وظیفہ آپ کو کس طریقے سے کرنا ہے؟ شروع میں تین مرتبہ درود پاک پڑھیں، جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو شروع میں تین مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد یہ اللہ تعالیٰ کے دو نام، یا مجیبو یا وحابو، یا مجیبو یا وحابو، یہ آپ کو 100 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ کس طریقے سے؟ یا مجیبو یا وحابو، یہ ہو گیا ایک مرتبہ، یا مجیبو یا وحابو، یہ ہو گیا آپ کا 2 مرتبہ۔ اسی طریقے سے آپ کو ان کی ایک تسبیح پڑھنی ہے 100 مرتبہ، 100 ٹائم آپ کو یہ پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی وہی آخر میں پڑھ لیں۔ وظیفہ آپ کا مکمل ہو چکا ہے، اب آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر، رو رو کر، گڑ گڑا کر، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، جو بھی آپ کی جائز دعا ہے، جو بھی آپ کا اٹکا ہوا کام ہے، آپ کے بچوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے ہیں، آپ کے بچے نافرمان ہیں، آپ چاہتے ہوں کہ ہمارے بچے فرما بردار ہو جائیں، آپ چاہتے ہوں کہ ہمیں ایک اچھا روزگار حاصل ہو جائے، اور آپ چاہتے ہوں کہ ہمارے پیسے میں برکت ہو، کاروبار میں برکت ہو، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ جو بھی آپ کی پرابلم ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے ہر کام میں بہت جلد کامیابی حاصل ہوگی، آپ کی جو بھی جائز دعا ہوگی بہت جلد قبول ہوگی۔ پیارے دوستو، آپ کو اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ کو اس عمل کو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ کرنا ہے، اور اس عمل کو آپ کو خود کو بھی کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو آپ کو اپنے دوستوں کے پاس، رشتہ داروں کے پاس، اپنے عزیز اقارب کے پاس شیئر بھی کرنا ہے۔ تو پیارے دوستو، ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اسے دل سے لائک کریں، شیئر کریں،
और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दुआओं की गुजारिश। मैं मुबारक मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।